نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الأذان باب نمبر 34 باب امام کے لیے بنایا جاتا ہے امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتداء یعنی اس کی پیروی اس کو فالو کر کے اس کے پیچھے پیچھے کام کیا جائے حدیث نمبر 409 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے گویا مدنی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام مرض الموت آخری مدنی دور کی حدیث کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو آپ نے پوچھا آپ کے پوچھنے سوال جواب کیا پتہ چل رہا ہے آپ کی فکر آپ کی خواہش کا پیمانہ آپ نے پوچھا کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں اتنی شدید بیماری اتنے شدید بخار میں بھی آپ کی فکر آپ کی انٹروگیشن آپ کے سوال جواب آپ کی ترجیحات کے نشاندہی کر رہے ہیں آپ کو کس چیز کی فکر ہے صرف اپنی نماز کی نہیں اپنے ادگرد اپنے صحابہ اکرام اپنی بستی اپنے قبیلے کے لوگوں کی نماز ان کی باجماعت نماز کی فکر ہے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احساس ذمہ داری کیونکہ امامت آپ کی ذمہ داری تھی ایک احساس ذمہ داری کی کیفیت اور اپنی ذمہ داری کی فکر کی سنت بھی نظر آ رہی ہے کیا آج ہمارے معاشرے میں والدین اپنی اس ذمہ داری کی فکر کرتے نظر آتے ہیں کیونکہ یہ بات میں ایک بار نہیں بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ نابالغ بچوں کی نماز کی ذمہ داری والدین پر ہے نابالغ بچوں کی نماز کی ذمہ داری پوچھ گچھ اس کا اہتمام کروانا اس کو پڑھوانا اس کو بر وقت اس کا یاد کروانا اور پھر اس کا حساب کتاب بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ وہ نابالغ بچوں کی نماز یا اس کی عدم ادائیگی کا حساب کتاب بھی اور مواخصہ بھی والدین سے تو کیا آج کے ہمارے اس معاشرے کے یہ ہم سب اپنا ہی محاسبہ کریں اپنی ذمہ داری کے بارے میں اتنے احساس نظر آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خاص اپنی اولاد نہیں اپنے ارد گرد اپنے ماحول میں سب کی نماز کے بارے میں اتنے حساس نظر آتے ہیں آپ اپنی امامت کے ذمہ داری کی حساس نظر آتے ہیں آج ہم اپنے ماتحتوں اپنے زیردستوں اپنے بہن بھائیوں اپنی اولادوں کی نماز کی ادائیگی کے ذمہ داری کے بارے میں کیا اتنے حساس ہیں اور کیا آج والدین اپنے بچوں کی باجماعت نماز کے بارے میں اتنے حساس ہیں کیا ہم مائیں اپنے بیٹوں کی باجماعت نماز کے بارے میں اتنا فکر اتنا غم اتنی کوشش اتنا سوال جواب کر رہے ہیں کتنی دفعہ ہم اپنے بیٹے کو پوچھتے ہیں نماز باجماعت پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے فکروں کی اور اپنی حساسیت کے پیمانوں کی بھی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے جب آپ نے پوچھا کہ لوگ نماز پڑھ چکے تو حضرت عائشہ فرماتی ہم نے عرض کیا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ آپ کے منتظر ہیں صحابہ اکرام کا طریقہ کہ ان کی شدید خواہش ان کی طلب ان کی تڑپ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز ادا کی جائے آپ سے محبت آپ کے قرب کا شوق وہ منتظر ہیں کہ آپ وہ آپ کے منتظر ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے لئے ایک لگن ایک حوض ایک ٹب جو ہے وہ پانی کا منگوا دو گویا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ لوگ میرے منتظر ہیں تو ایک تو امامت کا شوق مسجد کا شوق مسجد نبوی سے محبت اور پھر لوگوں کی جو آرزو ہے
اس کی تکمیل کی طلب اور تڑپ، اتنی تکلیف کے باوجود، بخار کی شدت اور حرارت کے باوجود آپ نے کہا پانی کا ٹب منگوا دو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ ہم نے ایسا کیا تو آپ نے غسل فرمایا، پھر اٹھنے لگے تو پھر بے ہوش ہو گئے. یعنی دیکھ لیجئے کہ کتنی مشقت ہے، کتنی شدید بیماری ہے، اس شدید بیماری میں بھی کتنی مشقت ہے. اور یہ مشقت کیوں؟ جماعت کے لیے، امامت کے لیے، لوگوں کی امامت کی خواہش کے لیے. پھر بے ہوش ہو گئے، جب ہوش آیا پھر پہلی فکر کیا ہے؟ پھر آپ نے فرمایا کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی، کہ مطلب میں تو کوشش بھی کی نہیں پڑھا سکا، شاید اب تک پڑھ چکی ہوں. پھر پوچھا کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی، ہم نے عرض کیا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو آپ کے منتظر ہیں. آپ نے فرمایا اچھا پھر میرے لیے لگن پانی کا رکھ دو. گویا کیا پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے بخار کی حرارت کو کم کرنے کے لیے اپنے جسم پر پانی انڈیلا اور پانی سے غسل کیا. یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ حدیث اور سنت بہت ہی میڈیکل سے اصول اور بہت ہی لیٹسٹ اور ماڈرن چیزیں بتاتی نظر آتی ہیں. حدیث اور سنت کا ذریعہ کیا ہے؟ وحی الہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منتظر ہیں، لگن رکھ دو. حضرت عائشہ فرماتی ہیں آپ بیٹھ گئے، غسل کیا، فرمایا پھر کھڑے ہونا چاہا مگر پھر بے ہوش ہو گئے. کتنی شدت اور کتنی کوشش اور کتنی مشقتیں بار بار برداشت کی جا رہی ہیں نماز کے لیے، جماعت کے لیے، امامت کے لیے. آپ نے ایسے تو نہیں فرمایا تھا کہ اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ امامت کروانے والے کے لیے کتنا بڑا اجر ہے تو لوگ آپس میں کیا کریں، قرآن اندازی کریں کہ امامت کے مقرر کیے جانے کے لیے. تو آپ نے اپنے رویے سے بھی یہ شو کر رہے ہیں نا. بے ہوش ہو گئے، اس کے بعد ہوش آیا تو فرمایا کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ ہم نے کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ کے منتظر ہیں. وہ کون سی نماز تھی؟ لوگ مسجد میں عشاء کی نماز کے لیے بیٹھے تھے. وہ ایک اور بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ عشاء کی نماز کی تاخیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر نہیں تھی، اور عشاء کی نماز کی تاخیر کا معاملہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، بلکہ وہ تو ہم پیچھے پڑ چکے ہیں کہ عین پسندیدہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے. ویسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے، ہم نے پچھلے دن حدیث میں پڑھا کہ جو شخص نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے گویا وہ نماز ہی میں بیٹھا ہے. نماز کا انتظار اور جماعت کا انتظار کرنے والا اتنا ہی اجر پا لیتا ہے جتنا نماز اور جماعت کی حالت میں اس کو ملتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے تو آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مطلب فائنلی آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ بار بار میں غسل کر رہا ہوں پھر بے ہوش ہو رہا ہوں، لیکن بخار ہے کہ وہ گھٹ ہی نہیں رہا اور غشی جو ہے وہ آتی چلی جا رہی ہے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی بھیجا اور حکم دیا کہ وہ نماز پڑھائیں. یہ واقعہ بہت دفعہ آ چکا اور متفرق شکلوں میں آ رہا ہے. چنانچہ قاصد نے ان کے پاس جا کر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو حکم دیا کہ آپ لوگوں کو نماز پڑھائیں. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے نرم دل انسان تھے. پہلے ہم جو واقعہ پڑھتے رہے سے پہلا پڑھتے رہے کہ امہات المومنین میں حضرت عائشہ نے کہا تھا کہ وہ رقیق القلب ہیں، اور پھر حضرت حفصہ کو کہا کہ وہ رقیق القلب ہیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ تم تو یوسف علیہ السلام کی خواتین کی طرح کی ہو، اور پھر آپ نے بھیجا. یہاں پہ اس کا دوسرا حصہ آ رہا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے نرم دل انسان تھے. انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم نماز پڑھا دو. یعنی حضرت عائشہ کی رائے گویا حضرت ابوبکر صدیق کی رائے ہی کے موافق تھی، کیونکہ ان کو بھی اپنے والد کے مزاج کا بھی پتہ تھا، ان کی کیفیت کا بھی پتہ تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ آپ ہی اس منصب کے زیادہ حقدار ہیں. یعنی آپ دیکھیں کہ اس دور میں اور صحابہ اکرام میں عہدے، منصب، اقتدار کے بارے میں حرص نظر نہیں آتا، کیونکہ عہدہ، اقتدار، منصب ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. آج لوگ عہدے اور منصب کے لیے ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے نظر آ رہے ہیں، لیکن یہاں نہیں، وہ ایک دوسرے کو دیا جا رہا ہے. اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیماری کے دنوں میں نماز پڑھاتے رہے، اور باقی حدیث یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ باقی حدیث جو ہے وہ پہلے گزر چکی ہے. لیکن یہاں پر اگر ہم مفصل بخاری میں حدیث دیکھیں تو اس حدیث کا حصہ جو مفصل بخاری میں اس کے بعد موجود ہے، اس میں راوی نے یہ بھی بتایا کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس باہر تشریف لائے، اور آپ آ کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں تشریف فرما ہو گئے. کہ حضرت ابوبکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں آپ تشریف ہو گئے. اور ہمیں روایات سے یہاں پتہ چلتا ہے کہ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ان کے پہلو میں بیٹھ کر امامت کروائی. تو لہٰذا جہاں اس حدیث سے اور بہت سے اصول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت، جیسے ہم پہلے اس حدیث پر بات کر چکے ہیں اور اس کے اصولوں پہ بھی بات کر چکے ہیں، لیکن یہاں پر جو اصل بات پتہ چل رہی ہے کہ جب
اصل امام کے وقت اگر اصل امام اگر نائب امام کے ساتھ آ جائیں تو اصل امام نائب امام کی جگہ امامت کروا سکتے ہیں بلکہ کروانی پسندیدہ ہے. اسی طرح یہ بھی بات پتہ چل رہی ہے کہ جب امام آ جائیں اصل امام آ جائیں اور وہ معذور ہوں یعنی ان کو کوئی عذر ہو تو وہ بیٹھ کر امامت کروا سکتے ہیں وہ بیٹھ کر امامت کروا سکتے ہیں. اب اس پہ اس بات پر کہ کیا امام بیٹھ کر امامت کروا سکتا ہے اس میں رائے مختلف ہے. اس حدیث کے حوالے سے اور اس حدیث کے واقعے سے تو یہ بات واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر امامت کروائی. اکثر کی رائے یہ ہے کہ اگر امام معذور ہو تو وہ بیٹھ کر امامت کروا سکتا ہے. امام ابو حنیفہ اور امام شافعی کی رائے یہی ہے. اس کے علاوہ ائمہ کی رائے یہ ہے کہ یہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھا, باقی اماموں کے لیے یہ اجازت اور لچک موجود نہیں ہے. یعنی اگر کوئی کھڑا ہو کے امامت کروا سکتا ہے تو وہ کروائے گا, ورنہ بیٹھ کے امامت نہیں کروائے گا. ایک حدیث حضرت جعفر کی روایت سے ایک حدیث کوٹ کی گئی. وہ صحابہ وہ ائمہ اکرام جو یہ حوالہ دیتے ہیں کہ امام بیٹھ کر کسی بھی عذر کی حالت میں امام بیٹھ کر امامت نہیں کروا سکتا اور یہ اجازت صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھی, وہ حضرت جعفر جعفی کی ایک حدیث کوٹ کرتے ہیں. اور حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ آپ نے فرمایا میرے بعد کوئی بیٹھ کر امامت نہ کروائے. یہ حدیث کوٹ کی جاتی ہے. لیکن امام شافعی اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس حدیث کا راوی حضرت جعفر جعفی ان کے نزدیک کذاب یعنی جھوٹے ہیں, اور ان کے جھوٹے ہونے کو واضح طور پر ثابت بھی کر دیا گیا. تو گویا یہ حدیث درست نہیں ہے, یہ حدیث صحیح نہیں ہے, یہ حدیث ضعیف ہے. تو امام ابو حنیفہ اور امام شافعی کے نزدیک یہ ممکن ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر امام بیٹھ کر امامت کروائے گا تو پھر مقتدی کیا کریں گے؟ مقتدی بھی کیا بیٹھ کر نماز پڑھیں گے یا وہ کھڑے ہو کر پڑھیں گے؟ لیکن اکثر ائمہ اور جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ اس مسئلے کو یہیں تک چھوڑا جائے اور یہی رائے رکھی جائے کہ امام امامت نہیں کروا سکتا, عذر کے باوجود بھی امام بیٹھ کر امامت نہیں کروا سکتا, اور اگر امام ہی بیٹھ کر امامت نہیں کروا سکتا تو اس کے پیچھے مقتدیوں کے کھڑے یا بیٹھنے کا اوپر بحث یا مباحثہ کرنے کا تصور ہی موجود نہیں ہے. البتہ یہ ضرور یاد رکھیے کہ اگر امام کھڑے ہو کر امامت کروا رہا ہے تو جیسے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ امام کی اقتداء یعنی امام کی پیروی ضروری ہے, لیکن اگر مقتدیوں میں سے کوئی کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہے, معذور ہے, صاحب عذر ہے, تو اس کے پاس بیٹھنے کی اجازت بہر کیف موجود ہے. امام کھڑے ہو کے امامت کروا رہا ہے تو مقتدی اگر صاحب عذر ہے تو اس کے لیے بیٹھنے کی اجازت موجود ہے. حدیث نمبر 410 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی سے روایت کردہ حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی وجہ سے گھر میں نماز پڑھنے کا ذکر پہلے سے گزر چکا ہے. اس روایت میں صرف اتنا اضافہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب امام بیٹھ کر نماز پڑھے تو تم سب بھی بیٹھ کر نماز پڑھو. اصل میں یہ واقعہ جو ہے یہ ذوالحج 5 ہجری میں مدینہ میں یہ واقعہ رونما ہوا. کچھ ایسے ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھوڑے پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر سے گر گئے, اور گرنے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر روایات میں آتے ہیں کہ آپ کے پاؤں مبارک کو چوٹ آ گئی اور پھر کافی ورم اور سوزش بھی تھی, اور اس کی وجہ سے آپ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے, اور اس موقع پر آپ نے بیٹھ کر امامت کروائی. اور جب آپ نے بیٹھ کر امامت کروائی اور کچھ صحابہ کرام نے کھڑے ہو کر مقتدیوں کی حالت میں نماز پڑھی تو اس موقع پر آپ نے یہ کہا. لیکن بہرکیف یہ ابتدائی مدنی دور کا معاملہ ہے اور رائے وہی رہے گی جو میں نے ابھی آپ کو پہلے بتائی کہ اکثر علماء کی رائے اور ائمہ کرام کی رائے یہی ہے کہ یہ اجازت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھی اور اس کو باقی امام کے لیے دینا پسندیدہ نہیں ہوگا, لہٰذا امام کھڑے ہو کر ہی امامت کروائیں گے. اگر عذر ہے تو ان کی جگہ نائب امام یا کوئی اور شخص امامت کا فریضہ سونپا جائے گا,
اور اگر امام کھڑا ہو کر امامت کروا رہا ہے تو بہر کیف مقتدیوں میں سے عذر کی بنیاد پر مقتدی بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں. باب نمبر 35, امام کے پیچھے مقتدی کب سجدہ کرے گا, یعنی امام کب سجدہ کرے گا اور مقتدی کب سجدہ کرے گا. ابھی پیچھے آپ نے دیکھا کہ امام کا اقتداء یعنی اس کی پیچھے چلنا ضروری ہے. حدیث نمبر 411, حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع اللہ لمن حمدہ کہتے تو ہم میں سے کوئی شخص اپنی کمر اس وقت تک نہ جھکاتا جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں نہ چلے جاتے, پھر ہم اس کے بعد سجدے میں جاتے. یہ مدنی دور ہے اور اس میں باجماعت نماز اور امام کی پیروی اور اس کے اقتداء کا ادب سلیقہ اور انداز سکھایا جا رہا ہے. صحابہ اکرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ امامت کر رہے ہیں, صحابہ مقتدی ہیں, ان کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ جب تک سجدے میں نہ چلے جاتے تب تک صحابہ اکرام رکوع کی کیفیت سے بھی نہ اٹھتے, یعنی رکوع میں وہ جاتے, کتنا زیادہ پیچھے رہنے کا طریقہ ہے. یہ صحابہ اکرام کا بہت زیادہ احتیاط, اوور کانشس ہونے کا رویہ کہ کہیں کوئی امکان ہی نہ آ جائے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھ کر اپنی نماز میں امام سے آگے بڑھ کر کوئی کام کر لیں. اس سے کچھ لوگ اس بات کا جواز بھی نکالتے ہیں کہ مقتدی امام کو دیکھ سکتے ہیں, کہ ظاہر ہے امام جو ہے وہ سجدے میں جائے گا اور پھر مقتدی رکوع کے لیے جھک رہے ہیں, تو گویا یہ تب ہی ممکن ہوگا جب مقتدی امام کو دیکھ رہے ہیں. تو اس میں سے کچھ لوگ اس بات کی لچک نکالتے ہیں کہ جماعت میں امام کو نگاہ اٹھا کر دیکھنے کی اجازت ہے. آگے چل کے بات ہوگی کہ دیکھنا ضروری نہیں ہے, اس کے بغیر بھی اقتداء کرنا ممکن ہے. بہر کیف امام کے پیچھے پیچھے نماز پڑھنا اور اس سے آگے بڑھ جانے کی ممانعت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, اور صحابہ اکرام کے بہت زیادہ اوور کانشس ہونے کا نمونہ دکھایا جا رہا ہے. یہ وہی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ الحجرات میں فرمایا, وَلَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدِيَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, دیکھو تم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہرگز پیش قدمی نہ کرنا. یہ بنیادی طور پر یہ عملی تربیت ہو رہی ہے. نماز میں امام کے پیچھے پیچھے پڑھنا بنیادی طور پر اس چیز کی تربیت ہے کہ اس سے پیش قدمی نہیں کرنا, اس سے آگے بڑھ بڑھ کے نہیں چلنا, اس سے آگے بڑھ بڑھ کے لقمے نہیں دینے. حیات طیبہ میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنا, آپ کی تعلیمات سے پیش قدمی کرنے کا نمونہ اور اس کی تربیت, اور ویسے بھی اپنے رہنماؤں اپنے استادوں سے بڑھ بڑھ کے آگے بڑھ بڑھ کے بات کرنا, ان سے آگے چلنا, ان کو لقمے دینا, یہ بھی تربیت ہے جو نماز کرتی ہے. اور اس سے وہ بھی پتا چلتا ہے کہ جو اللہ نے قرآن میں کہا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھو, پیش قدمی نہ کرو, کس کی نفی ہے؟ کہ قرآن اور حدیث نے جو تمہیں تعلیمات دے دی ہیں ان سے بھی آگے نہ بڑھو. قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے بھی آگے نہ بڑھو. قرآن نے, حدیث اور سنت نے جن چیزوں کو گناہ کہہ دیا ہے انہی کو گناہ تقسیم کرو, خود سے کچھ چیزوں کو گناہ نہ بنا دو. قرآن و حدیث اور سنت نے جن چیزوں کو نیکی بنائے ہیں انہی کو نیکی سمجھو, خود سے خود نیکیاں تجویز نہ کرو. قرآن اور حدیث کے حلال کو حلال اور ان کے حرام کو حرام, اس کے جائز کو جائز اور اس کے ناجائز کو ناجائز سمجھو. یعنی جائز ناجائز, نیکی گناہ, حلال حرام کے تصورات اور تعلیمات سے بھی تجاوز نہ کرو. انڈائریکٹلی بدعات سے رکنے کی تربیت بھی ہے اس میں. جو ایک نمازی اپنے مسجد کے امام سے آگے نہیں بڑھے گا, کیا وہ نیکی کے تصور میں بدعت کا ارتکاب کرے گا؟ باجماعت نماز پڑھنے والا جو امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے, بنیادی طور پر اسینشلی ایک عملی تربیت ہے بدعت سے رکنے کی. وہ جو قرآن نے کہا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں, فَخُذُوهُ, اس کو پکڑ لو, اور جس سے وہ روکتے ہیں, فَانْتَهُوا مَا نَهَاكُمْ, جس سے وہ روکتے ہیں اسے رک جاؤ. اور حدیث نے بھی کہا, خُذُوا مَا آتَاكُمْ وَنَهُوا مَا نَهَا, جو میں دیتا ہوں اس کو پکڑ لو, جسے میں روکتا ہوں اس سے رک جاؤ. یہ یہی تو ہے قرآن اور حدیث نے جو چیز نیکی بتائی ہے اسی کو نیکی بنانا, اس سے زیادہ بڑھ بڑھ کے خود ساختہ نیکیاں نہ بنانا. یہ ہے عملی تربیت امام کی اقتداء کی.
اور بدعت کیا ہے؟ کل بدعت ضلالہ، ساری کی ساری بدعتیں گمراہی ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ جس نے کسی بدعتی کی عزت کی وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور پھر آپ نے یہ بھی فرما دیا کہ ایک بدعت کو مٹانے والے کو ہزار شہیدوں کا اجر دیا جائے گا اور ایک سنت کو جاری کرنے والے کو بھی اتنا اجر دیا جائے گا. اور یہ بدعتیں گمراہی ہیں. کتنی گمراہی اور کتنی ضلالت اور رسوائی کا ذریعہ بنے گی کہ قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں میدان حشر میں وارد ہوں گا اور سب سے پہلے میں اپنے حوض کوثر پر وارد ہوں گا. میں اپنی امت کے افراد کو پہچانوں گا کیسے؟ وضو کے اعضاء کے چمکنے کی بنیاد پر. اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں اپنی امتیوں میں سے بہت سے لوگوں کو پہچانوں گا اور میں دیکھوں گا کہ فرشتے ان کو میری طرف آنے سے روک رہے ہوں گے. میں پوچھوں گا یہ تو میری امت ہی ہے، ان کو میری طرف آنے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ اور مجھے بتایا جائے گا آپ نہیں جانتے، انہوں نے آپ کے پیچھے فلاں اور فلاں چیزیں نئی جاری کی تھی، حدیث اور سنت اور قرآن کی تعلیمات سے پیش قدمی کی تھی. جو چیزیں میں نے نیکی نہیں بتائی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں نیکی نہیں بتائی تھی ان کو نیکی بنا دینا. یہ ہے امام کی پیروی کی عملی تربیت بدعت سے بچنا. حدیث نمبر 412. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے جو شخص اپنا سر امام سے پہلے اٹھاتا ہے، یعنی ابھی امام نے سر سجدے سے نہیں اٹھایا، تم میں سے جو شخص پہلے سر اٹھاتا ہے اس کو اس بات کو خوف نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے سر کو گدے کا سر جیسا بنا دے گا یا اللہ تعالیٰ اس کی صورت گدے جیسی بنا دے گا؟ استغفر اللہ ربی. گویا اس حدیث میں پھر ہی پچھلی حدیث کی طرح اسی کے باب کے حوالے سے امام سے پیش قدمی کرنے سے بچنے کے حوالے سے تنبیہ کی گئی. یعنی اگر کوئی شخص کسی جماعت میں کوئی عمل امام سے بڑھ کے یعنی اس کرے گا تو اس کا سر گدے کا سر یا اس کی صورت گدے کی صورت بنا دی جائے گی. سزا بتا کر وارن کیا جا رہا ہے. اور یہ بات، سب سے پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ معاملہ صرف سجدے کے لیے نہیں ہے. یہ معاملہ صرف سجدے کے لیے نہیں ہے کہ جو امام کے سجدے سے پہلے سر اٹھا لے گا، یہ وعید صرف اسی کے لیے، یہ امام کے ہر عمل سے پہلے عمل کرنے والے کے لیے وعید ہے. رکوع میں پہلے چلا جاتا ہے، رکوع سے پہلے اٹھ جاتا ہے، سجدے میں پہلے چلا جاتا ہے، تشہد سے پہلے اٹھ جاتا ہے، سلام پہلے پھیر لیتا ہے، یہ سب برابر ہیں. کسی بھی عمل میں امام سے سبقت لے جانے سے ممانعت کرنے کے لیے یہ وعید خاص سجدے کے لیے نہیں، سبھی کے لیے. تو لہٰذا امام کے پیچھے پیچھے عمل کرنا ہے. یہ پیچھے عمل کیسے کیا جائے گا؟ جب رکوع میں امام کھڑے، بس اوقات امام بہت آگے ہوتے ہیں اور پیچھے مقتدی، تو بس اوقات ڈائریکٹلی امام کو دیکھ کر یا بس اوقات مقتدیوں کو دیکھ کر پتا چلتا ہے کہ رکوع میں جانا ہے، رکوع سے اٹھنا ہے. لیکن اصل یاد رکھیں کہ دیکھنا ضروری نہیں ہے، دیکھنا ضروری نہیں ہے. میں نے پیچھے آپ کو کہا کہ کچھ لوگ اسے جواز نکالتے ہیں کہ نماز میں، با جماعت نماز میں سجدے کی جگہ سے آنکھ اٹھا کر یا فکس جگہ سے آنکھ اٹھا کر مقتدی کو یا امام کو دیکھنے کی لچک مل رہی ہے، ایسا معاملہ نہیں ہے. امام کی اقتداء کے لیے اور اس کے پیچھے چلنے کے لیے اور اسے آگے نہ بڑھنے کا امکان بچانے کے لیے امام کو یا مقتدیوں کو، آگے والوں کو دیکھنا نہیں، آواز کا سننا ضروری ہے. کیونکہ ہر عمل کے لیے امام اپنے ہر عمل سے پہلے، جیسے آپ دیکھیں نا کہ مارچ پاس میں ایک ورڈ آف کمانڈ ہوتا ہے نا، اباؤٹ، ٹرن، ہالٹ، اور وہ ورڈ آف کمانڈ کی وجہ سے وہ ساری بٹالین، ساری پلٹون جو ہے وہ مارچ پاس کرتی ہے. اسی طرح نماز میں امام باقاعدہ ہر اپنے ایکشن سے پہلے ایک ورڈ آف کمانڈ اکثر تکبیر کی شکل میں پکارتے نظر آتے ہیں. مثلا رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر، رکوع سے اٹھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ، اسی طرح سجدے میں جاتے ہوئے تکبیر، سجدوں سے اٹھتے ہوئے تکبیر، پھر نیچے تشہد سے اٹھتے ہوئے تکبیر. تو یہ سب کیا ہیں اور یہ کب ہوتی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ نمازوں میں تلاوت جہری ہے اور کچھ میں سری ہے، اونچی آواز سے تلاوت کی جاتی ہے اور کچھ میں آواز نیچی ہوتی ہے. لیکن جو بھی نماز ہو، سری تلاوت والی، جہری تلاوت والی، یہ تکبیریں اور یہ انڈیکیٹنگ علامات جو ہیں، یہ بہرحال امام اونچی آواز میں پکارتا ہی پکارتا ہے. تو چاہے امام کو، مقتدیوں کو دیکھا جائے یا نہ دیکھا جائے، امام سے پیچھے رہنا اور اس کی اقتداء کرنا ان کلمات کو سننے کی بنیاد پر، ایز این انڈیکیٹنگ کلمات،
سب مقتدیوں کو پتا چل جاتا ہے کہ اب کونسی چیز جو ہے وہ کی جا رہی ہے. ویسے بھی پتا چلتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نظام جو پورا نماز کا طریقہ ہے وہ کتنا پرفیکٹلی ایوالو کیا گیا نا, کیونکہ یہ اللہ کا سکھایا ہوا طریقہ ہے. انسانوں نے بنایا ہوتا تو شاید کتنے ہٹ اینڈ ٹرائلز کے ایررز, اس کی غلطیاں, کمیاں, کوتاہیاں نکلتی اور پھر ایک فائنل سسٹم ایوالو ہوتا. لیکن یہ اللہ کا بنایا ہوا طریقہ تھا, اس لیے ڈے ون سے اٹ واز پرفیکٹ, اٹ واز فلالیس, اور اس میں کوئی ایرر اور ڈیفیکٹ نہیں تھا. اچھا, یہ تاکید اتنی سخت کیوں ہے؟ ایک تو اس لیے کہ نماز کے اندر ایک یونیفارمٹی آ جائے, سب کی نماز ایک جیسی ہو جائے. آپ دیکھیں کہ یہ سب نماز میں جو جماعت کے اندر ایک ہی وقت ایک ہی کام ہارمنی کے ساتھ, یونیٹی کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, اس میں کتنا کتنی گریس ہوتی ہے, کتنا ایک روب ہوتا ہے, اور کتنا ایک اتحاد کا, یگانگت کا, مسلمانوں کی طاقت اور ان کی یونٹی اور ان کی ڈسپلن کا, ان کی تنظیم کا کتنا زبردست امپیکٹ پڑتا ہے دیکھنے والوں پر. کبھی آپ حرم کے اندر وہ جو نماز کی ادائیگی ہے کہ امام کعبہ جب نماز پڑھا رہے ہوتے ہیں تو اللہ اکبر پر سب کا ایک دم سے رکوع میں چلے جانا. ایریل ویوز آتے ہیں کبھی کبھی حرم کے, آپ نے دیکھا ہوگا, اوپر سے فضائی ویو آ رہا ہوتا ہے, ایسے پورے کی پوری صفیں ایک دم سے جھک جاتی ہیں, پھر ایک دم سب اٹھ جاتے ہیں, پھر ایک دم سے سب رکوع میں چلے جاتے ہیں. تو وہ کیا خیال ہے, اس میں گریس, ایک روب, ایک مسلمانوں کا بڑا خوبصورت سا امپیکٹ نہیں ہے؟ اور صرف امپیکٹ نہیں ہے, ارد گرد دیکھنے والوں پر ایک روب, ایک ان کا ہیبت, ایک ان کی تنظیم, ان کے ڈسپلن, ان کے اتحاد, ان کی یونیفارمٹی کا ایک امپیکٹ اور روب نہیں ہے. صرف دیکھنے والے پر تو امپیکٹ اور روب اور تاثر ہے, لیکن کرنے والے کی تربیت بھی بہت خوب ہے. بغیر وجہ کے یہ روب اور امپیکٹ نہیں ہو رہا ہے. جو ایک دم سے اتنا زبردست چیز ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں, وہ کرنے والوں کی بھی ایک تربیت ہو رہی. ایک بہت اچھا سا مارچ پاس دیکھتے ہیں تو دیکھنے والا معروب ضرور ہوتا ہے, لیکن کیا صرف دیکھنے والا معروب ہو رہا ہوتا ہے؟ وہ فوج کا پورے کا پورا لشکر جو وہ مارچ پاس کر رہا ہے, اس کی تربیت بھی ہو رہی ہوتی ہے. تو لہٰذا دو رائے افیکٹ ہے, دیکھنے والے پر ایک امپیکٹ اور اس کا تاثر, اور کرنے والے کی تربیت. یہ امام کی اتنی زبردست اطاعت یہ کیا کیا تربیت کر رہی ہے؟ ایک تو یونٹی کی, اتحاد کی, آپس کے فرق کو مٹا کر ایک امام کو تسلیم کر لینے کی, اتحاد کی, اتفاق کی, یگانگت کی, برادرہڈ کی, یونٹی کی, فرقہ واریت کی نفی. ہمارا ایک امام ہے آج, اگر ڈفرینسز بھی ہیں تو ان ڈفرینسز کو چھوڑ کر اسے ایک امام کے ساتھ مل کے جھکنا, اٹھنا. پھر اس میں تربیت ہے تحمل اور جلدی کی بیماری سے بچنے کی. مطلب امام سے آگے سجدہ نہیں کرنا, ٹھہر کے, رک کے, توقف, وقفہ کرنا ہے. جیسے جیسے امام کرے گا, کچھ لوگوں کو جلدی کی بیماری ہوتی ہے تو یہ جلدی کی بیماری کا علاج بھی امام کے پیچھے رہنے سے ہو جاتا ہے. جلد بازی کی بیماری بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. نماز کے اندر ایک ٹھہراؤ, جماؤ, وقار آ جاتا ہے. نماز کے ارکان کو صحیح وقت اور اس کی ڈسٹریبیوشن دینے کی تربیت ہو جاتی. گھر میں جو نماز ہے وہ ٹھک ٹھک سے سجدے ہوتے ہیں نا, اور وہ چھوٹا سا رکوع اور وہ چھوٹا سا قیام, یہ وہ بات جماعت نماز میں نماز کے ارکان کی بھی تربیت ہو جاتی ہے. اور پھر جو مقتدی ہیں جنہوں نے پریسائزلی امام کے پیچھے پیچھے چلنا ہے, وہ چاکو چوبند بھی ہو جاتے ہیں. ایک الرٹنس, حاضر دماغی کی تربیت بھی ہو جاتی ہے. سوئے ہوئے ہیں, پتہ ہی کوئی نہیں امام کہاں چلا گیا, ہم تو پیچھے ہی کھڑے رہ گئے, امام سے آگے بھی نہیں جانا, امام کے بہت پیچھے بھی نہیں رہنا. ہاں, سستی کا بھی علاج ہے, جلد بازی کا بھی علاج ہے. تحمل, ٹھہراؤ, جماؤ, سکون, اعتدال, اور پھر زبردست نظم و ضبط, ڈسپلن, تنظیم کا تصور, اطاعت کا تصور, اوبیڈینس, سبجوگیٹ کرنا, اپنے آپ کو کسی کے حوالے کر دینے کا تصور. بس جب کہا جائے گا اٹھ جاؤ, اٹھ جائیں گے, جب کہا جائے گا جھک جاؤ, جھک جائیں گے, جب کہا جائے گا سجدے میں چلے جاؤ, سجدے میں چلے جائیں گے, جب جتنی دیر سجدے میں کہا جائے گا, جب جہاں جتنی دیر جو کام کہا جائے گا کرتے جائیں گے. فوج کی تربیت ہے نا, اٹس ناٹ ٹو کوشچن وائی, دس بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی. یہی ہے نماز کی تربیت. فوجی دیکھا کیسے مستعدی سے کام کرتا ہے,
وہ تو دن میں کہیں ایک دفعہ مارچ پاسٹ کرتا ہے، مسلمان دن میں 5 دفعہ امام کا اتباع اور تربیت کروایا جاتا ہے. اسی لئے مسلمان کی کیفیت ہے نا، بے تیغ بھی لڑتا ہے، بے تیغ بھی ہو جو لڑتا ہے سپاہی، تو مومن کی یہ کیفیت ہے کہ پھر اس کی تربیت بہت زبردست ہے، تنظیم ڈسپلن کی تربیت بہت زیادہ ہے. اچھا ایک اگلا سوال، اگر کوئی شخص امام سے آگے بڑھ کر کوئی عمل کر لے تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ اس میں رائے کیا ہے؟ جمہور علماء کی رائے تو یہ ہے کہ اس کی نماز ادا ہو جائے گی، یعنی یہ نہیں ہوگا کہ اس کی نماز ادا ہی نہیں ہوئی. لیکن اکثر آئمہ خاص طور پر امام احمد بن حنبل کی رائے بڑی واضح طور پر ہے کہ اس کی نماز باطل ہو جائے گی. اچھا اس حدیث میں یہ کہا گیا کہ اس کا سر گدے کا سر بنا دیا جائے گا اور اس کا چہرہ گدے کا چہرہ بنا دیا جائے گا، یہ کیا ہے؟ حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ یہ دو، اس سے دو معنی ہو سکتے ہیں، یا تو حقیقی اور یا مجازی، یعنی ایکچوئل فارم میں بدل دیا جائے گا، اور یا مجازی معنی ہے. اگر اس کو مجازی معنی دیے جائیں، یعنی ایز این انڈیکیشن، ایز اے سملی، ایز اے مثال بتایا جا رہا ہے کہ اس کا سر گدے کا سر بنا دیا جائے گا، کیا مطلب ہے؟ کہ اس کو احمق تصور کر لیا جائے گا. احمق ہی تو ہے، بعض جماعت نماز پڑھ رہے اور وہ جاہل ہے، وہ احمق ہے جس کو نماز کا نہیں پتا، وہ جاہل ہے، احمق ہے جو امام کے اتباع اور اقتداء کو نہیں جانتا، امام کی اطاعت کا پابند نہیں، گویا اس کو جاہلوں کی صف میں شمار کیا جائے گا، اس کو احمق تصور کیا جائے گا. اور مجازی مطلب کیا ہے؟ بس اکثریت کی رائے ہے کہ یہ مجازی مطلب میں استعمال نہیں کیا گیا، یہ حقیقی مطلب میں نہیں، مجازی مطلب میں ہی استعمال کیا گیا. اور حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ اگر یہ حقیقی معنی میں استعمال کیا گیا ہوتا تو الفاظ شاید کچھ فرق ہوتے. فَرَأْسَهُ رَأْسٌ حَمَارٌ ہوتا، کہ سر اس کا گدے کا سر ہے. لیکن حالانکہ الفاظ کیا ہیں؟ يَجْعَلُ اللَّهُ رَأْسَهُ رَأْسَ حَمَار، کہ اللہ بنا دے گا اس کا سر گدے کا سر. تو گویا بنا دے گا کا مطلب یا تو حال اور یا مستقبل کے حوالے، مضارع ہے نا، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ سزا کے طور پر شاید قیامت کے دن اس کا سر گدے کا سا سر بنا دیا جائے گا. جیسے متکبرین کا انجام ہمیں کیا پتا چلتا ہے، حدیث میں آتا ہے نا کہ وہ لوگ جو تکبر کریں گے قیامت کے دن ان کو چھوٹی چونٹیوں کی شکل میں پیدا کیا جائے گا. تو شاید یہ حدیث کے حوالے سے ایک حوالہ اس کی سزا کے لیے ہے کہ وہ بنا دے گا اللہ قیامت کے دن اس کا سر گدے کے سر کی طرح، اس کی ذلت کے لیے، اس کی رسوائی کے لیے، اس کی حانت کے لیے، جو اپنے امام کی عزت نہیں کرتا تھا، جو اپنے امام یا اپنے دین کے شاعر کی رسوائی کا ذریعہ بنتا تھا، تو اس کی ذلت، اس کی رسوائی، اس کی احانت کے لیے قیامت کے دن اس کو یہ سزا دی جائے گی. اور اس کو مستقبل ہی کے ساتھ اسوسیٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ چل اللہ ہے نا، وہ بنا دے گا اللہ، بنا دیتا ہے اللہ کی شکل میں نہیں استعمال ہو سکتا. کیونکہ بہت سے لوگ اگر نماز کے دوران اٹھاتے ہیں تو لوگ واضح طور پر دیکھتے ہیں اس کا فوری طور پر تو سر گدے کا سر نہیں بن جاتا نا، تو یہ حال کے لیے نہیں ہے، یہ مستقبل کے لیے ایک سزا کے طور پر، حشر یا جہنم میں اس کی سزا کے لیے وعید اور ڈراوا جو ہے دینے کے لیے تذکرہ کیا گیا. حدیث نمبر 414، باب نمبر 38، جب امام اپنی نماز کو پورا نہ کرے اور مقتدی پورا کریں، یعنی امام کی نماز کے اندر کچھ کمی رہ گئی لیکن مقتدیوں نے پورا کر لیا، پھر معاملہ کیا ہوگا؟ حدیث نمبر 414، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ تمہیں نماز پڑھاتے ہیں، یعنی کون؟ امام، اگر وہ ٹھیک پڑھائیں گے تو تمہیں اور انہیں ثواب ملے گا، اور اگر غلطی کریں گے تو تمہارے لیے ثواب ہے مگر ان کے لیے گناہ ہے. یہاں سے حدیث واضح طور پر یہ بتا رہی ہے کہ اگر ایک بار جماعت نماز میں امام سے کمی کوتاہی ہو جائے تو پھر معاملہ کیا ہوگا. حدیث سے واضح طور پر پتا چل رہا ہے کہ اس کوتاہی کا مواخذہ، گناہ، پکڑ اس امام سے ہے، مقتدیوں سے نہیں، کیونکہ کمی اس کی ہے، کوتاہی اس کی ہے. فَهَمَا قَسَبَتْ وَعَلَيْهَمَا قَسَبَتْ، اس کے لیے جو اس نے کمایا اور تمہارے لیے ہے جو تم نے کمایا، کسی کی ہوئی کمی کوتاہی کی پکڑ دوسرے سے نہیں ہوگی.
امام اگر کر رہا ہے تو امام کا پکڑ امام سے ہوگی اور اگر مقتدی نہیں کر رہا تو اس پر اس کا کوئی گناہ نہیں. امام شافعی اور امام احمد اور امام مالک ان تینوں کی رائے یہی ہے. امام شافعی، امام احمد، احمد بن حنبل اور امام مالک تینوں کی رائے یہی ہے. اور ان کی رائے یہ ہے کہ مقتدی کو چاہے اس کی غلطی کا علم ہے چاہے نہیں بھی علم. بس اوقات مقتدی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ امام نے یہ غلطی کی، اور بس اوقات مقتدی کے علم میں آ جاتا ہے کہ امام نے یہ غلطی کی، تو بھی ان تینوں آئمہ کی نظر میں مقتدی کے علم میں ہے یا علم میں نہیں ہے، اس کی نماز مکمل ہے اور اس کی نماز قبول بھی ہے اور اس سے مواخذہ نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اگر مقتدی کے علم میں ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. بہرحال یہ حدیث امام ابو حنیفہ کی اس رائے کی واضح طور پر نفی کرتی نظر آتی ہے. اور امام ابو حنیفہ نے خود کہا کہ اگر میرے قول کے مقابلے میں کوئی صحیح حدیث مل جائے تو میری بات کو دیوار پہ دے مارو. امام ابو حنیفہ کی رائے بہر کیف موجود ہے، لیکن اس رائے کی نفی کرتی ہوئی یہ حدیث واضح طور پر صحیح حدیث بہر کیف موجود ہے. اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ جو جانا جانے کے لائق ہے کہ ایک امام فتنے والا امام، کہ ایک شخص، ایک امام جو کسی شکل میں فتنہ کرتا ہے، شرک ہے، بدعات ہے، کیا اس کے پیچھے نماز ہوگی؟ مثلا بدعتی نماز امام کے پیچھے نماز ہوگی؟ آئمہ کی رائے ہے کہ ایسے امام کے پیچھے نماز درست نہیں ہے. حنفی رائے یہ ہے کہ ایسے امام کے پیچھے نماز مکروہ تو ہے لیکن ناجائز نہیں ہے، یعنی پڑھی جا سکتی ہے، مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے. امام احمد بن حنبل کے نزدیک بھی ایسے امام کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے. آرا دیکھ لیجئے، امام احمد بن حنبل کے نزدیک، امام شافعی، امام مالک کے نزدیک ایسے فتنے والے یا بدعتی امام کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ ناجائز تو نہیں ہے لیکن مکروہ ہے. اسی طرح ایک اور مسئلہ، ہجڑے، وہ جو نہ مرد ہیں نہ خواتین ہیں، کیا ان کے پیچھے نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ کیونکہ امامت بنیادی طور پر مسجد میں امام مرد ہیں، تو اکثر کی رائے میں ان کے پیچھے نماز پڑھنا مکروہ ہے. ہاں جی، امام بخاری کے نزدیک، آگے حدیث نمبر 413، ابھی میں نے آپ کو کون سی کروائی تھی؟ اچھا، میں نے 13 چھوڑ دیا تھا. چلیں یہ کر لیجئے. باب نمبر 37، غلام، آزاد کردہ غلام اور نابالغ بچے کی امامت. حدیث نمبر 413. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے حاکم کی سنو اور اطاعت کرو، اگرچہ کوئی سیاہ فام حبشی تم پر حاکم بنا دیا جائے جس کا سر منقے جیسا ہو. گویا امام کی اور حکمران کی اطاعت کے حوالے سے طریقہ اور اصول بتایا جا رہا ہے اور اس کی اہمیت کو واضح کیا جا رہا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اطاعت کرو، چاہے وہ حبشی ہو، غلام ہو، اور اس کا سر سیاہ منقے کی طرح ہو. ایک تو یہ کہ غلام کہا گیا، کیونکہ غلام بھی ہر معاشرے میں اپنے سوشل سٹیٹس کے حوالے سے دنیاوی طور سے ادنا سمجھا جاتا ہے. آزاد کے مقابلے میں غلام ادنا سمجھا جاتا ہے. اسی طرح حبشی اپنے رنگ و نسل اور اپنی ذات وغیرہ کے حوالے سے دنیاوی طور سے ادنا سمجھا جاتا ہے. تو لہٰذا یہ دو اس کی سوشل ویلیو میں اس کی کمیاں ہیں. اور یہاں پہ کہا گیا کہ سر اس کا سیاہ منقے کی طرح ہو، تو سیاہ منقہ ایک چھوٹی چیز کی تشبیہ دینے کے لیے، یعنی سر کے چھوٹا ہونے کے لیے یہ تذکرہ کیا جا رہا ہے. اصل میں سر کا بڑا ہونا بھی ذرا بزرگی اور فضیلت کی علامت ہے. وہ پنجابی کا ایک وہ ضرب المثل ہے، وہ کہتے ہیں کہ سر وڈے سرداراں دے،
تو وہ سر کا ذرا بڑا ہونا جو نا وہ ایک بزرگی ایک شان اور ایک عزت کا معاملہ جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے حالانکہ there is absolutely nothing to it لیکن آپ نے شاید یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جو بادشاہ ہوتے ہیں نا جیسے ذلقرنین کے لیے بھی وہ واقعہ آتا ہے کہ ذلقرنین کو دو سینگوں والا کیوں کہتے تھے کیونکہ وہ بڑی سی ٹوپی اپنے سر پہ پہنتا تھا جس کے اوپر بڑے بڑے سینگ تھے تو بادشاہوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ وہ بڑے بڑے تاج پہنتے ہیں بڑی بڑی ٹوپیاں پہنتے ہیں یا جو سردار وغیرہ بھی ہوتے ہیں وہ بڑی بڑی اپنی پگڑیاں پہنتے ہیں اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے اپنے سر کی بڑائی اور اپنے سر کی کچھ وہ روبداب کے لیے تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر لحاظ سے ایک معاشرتی سطح پر جسمانی سطح پر عزت کے درجے میں ایک کم شخص کی مثال دی یعنی ویسے غلام ہو اور ویسے وہ حبشی ہو اور اس کا سر بھی چھوٹا ہو یعنی اتنا عزت والا اور اتنا صاحب اقتدار بھی نہ ہو یعنی ہر لحاظ سے اگر تم سے کم تر بھی ہو ہر لحاظ سے معاشرتی طور پر معاشرتی سوشلی اکنامیکلی فزیکلی انٹلیکچولی ہر لحاظ سے اگر چھوٹا بھی ہو لیکن اگر وہ تمہارا حکمران بنا دیا جائے اور تمہارا رہنما بنا دیا جائے تو پھر تم کیا کرو تم اس کی اطاعت کرو ایک تو مساوات کا درس بھی ہے مساوات کا بھی عدل کا بھی برابری کا بھی رنگ و نسل کے بتوں کو پاش پاش کرنے کا بہت سی چیزوں کی تربیت ہے اس میں تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اطاعت کی طرف واضح طور پر اس کا حوالہ دے دیا چلیں جی اصل میں وہ واقعہ بھی آتا ہے نا کہ یہاں پہ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسے کو حکمران بھی مانو اور ایسے کی امامت کو بھی قبول کرنا حدیث کے حوالے سے درست ہے اور اگر ہم آئمہ کی رائے دیکھیں تو امام بخاری اور امام شافعی کے نزدیک غلام کو امامت کی اجازت موجود ہے یعنی اگر غلام امامت کروائے تو وہ جائز ہیں لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک رائے یہ ہے کہ اگر غلام جاہل ہے غلام جاہل اور ان پڑھ ہے تو ایسا غلام امامت کے قابل نہیں ہے ایسے غلام کی جو ان پڑھ اور جاہل ہے اس کی امامت جائز نہیں ہے لیکن اگر غلام جاہل نہیں ہے صاحب علم ہے عالم ہے صاحب قرآن ہے تو اس کی امامت جائز ہے حضرت ابن عمر کی روایت سے وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ سالم حضرت سالم جو ہیں وہ حضرت ابو حذافہ کے غلام تھے اور ابھی غلامی ہی کی حالت میں تھے اور وہ امامت کرواتے تھے اور صحابہ اکرام ان کی اقتداء میں نماز ادا کرتے تھے گویا صحابہ اکرام نے اگر غلام کی امامت کو تسلیم کیا اصل میں بہت ان تمام صحابہ اکرام سے زیادہ عالم قرآن اور حافظ قرآن تھے تو لہٰذا پیمانہ کسی کا مال کسی کا حکومت کسی کا عہدہ کسی کا رنگ نسل کسی کی برادری کسی کی ذات جو ہے وہ امامت کا پیمانہ نہیں ہے قرآن کا حفظ قرآن کا علم بنیادی طور پر امامت کا پیمانہ ہے اور ویسے بھی شریعت میں عدل انصاف رنگ و نسل کی نفی اور مساوات کا درس بھی اس سے واضح طور پر پتہ چل رہا ہے باب نمبر 39 جب صرف دو ہی نماز میں ہو تو مقتدی امام کے دائیں جانب اور اس کے برابر کھڑا ہو حدیث نمبر 415 یہ حدیث ہم پہلے بھی بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں میں اس کی زیادہ وضاحت میں نہیں جاؤں گی اس کے اصول اس کے سارے پیغام اور سبق میں پہلے جب یہ حدیث آئی تھی تو وضاحت سے بتا چکی ہوں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کردہ حدیث میں پہلے گزر چکی ہے جس میں انہوں نے اپنی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر رات رہنے کا ذکر کیا اس روایت میں اتنا اضافہ ہے کہ پھر آپ سو رہے تھے حتیٰ تک کہ سانس لینے کی آواز آ رہی اور جب آپ سوتے ہوئے سانس کی آواز ضرور آتی تھی اس کے بعد مؤذن آپ کے پاس آیا تو آپ باہر تشریف لے گئے اور نماز پڑھی اور نیا وضو نہیں کیا یہ حدیث آپ نے وضو کیوں نہیں کیا کیا یہ سارے کے سارے معاملات میں پہلے وضاحت سے ان پر بات کر چکی ہوں بہرحال حدیث حضرت ابن عباس عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اور یہ وہی واقعہ ہے جس میں حضرت عبداللہ بن عباس ذکر کرتے ہیں کہ میں اپنی خالہ حضرت میمونہ ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں تھا اور اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں تشریف فرما تھے آپ کی حضرت ابن عباس سے ریلیشن شپ دوہری ہے ایک تو آپ کے چچا زاد ہیں حضرت عباس کے بیٹے ہیں اور دوسرا آپ کی بیوی کے بھانجے بھی ہیں آپ کے اپنے چچا زاد ہیں اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بھانجے بھی ہیں تو گویا وہ اصول ہلکے سا دہرا لیجئے کہ آپ کا جو طریقہ نظر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ددیال کے رشتہ دار اور اپنے سسرال کے رشتہ داروں کے ساتھ کتنی محبت ہے کتنا قرب ہے کتنی خیر خواہی ہے اور پھر کتنی کشادہ دلی ہے
وَمَنْ يُوقَ شُحِ نَفْسِ فَأُولَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ تنگی سے بچ گیا یہی لوگ فلاح پانے والے. چھوٹے سے حجرات ہیں لیکن اس میں یہ بچہ ان کے ساتھ اس حجرے میں جیسے نائٹ سپینڈ ہو رہی ہے. اور پھر حضرت عبداللہ بن عباس کی فضیلت دیکھئے کہ یہ کون ہے, ان کو لقب کیا دیا گیا تھا, حبر الامہ, سکالر آف دا امہ. کیا اصول میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا, دہرا لیجئے, بچوں کو, نابالغوں کو, نوجوانوں کو جس انوائرمنٹ اور جس ماحول کو ایکسپوز کیا جاتا ہے وہ اس ماحول کے اثر, اس کے رنگ ڈھنگ قبول کرتے. حضرت عبداللہ بن عباس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے حجرے میں رہنا, اٹھنا, بیٹھنا, اس ماحول میں رہنا, ان کے علم کی, ان کے عمل, ان کے زیرک ہونے کی, فہم اور فراست کی وسعت کا ذریعہ بنیں. اصول کیا ہے, ہم سب اپنے اور اپنی اولادوں کے ماحول کو ٹائٹریٹ کریں, اس کا محاسبہ کریں اور دیکھیں کہ ہمارے بچوں کا ماحول اور صحبت کیسی ہے. پھر ہم نے یہ واقعہ دیکھا تھا تو حضرت عبداللہ بن عباس نے یہ بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے رات کے کس وقت اٹھتے ہوئے دیکھا اور وہ تہجد کے لیے انہوں نے کیسے وضو کیا اور وہ تہجد کے نوافل کی ادائیگی کے لیے کھڑے ہو گئے. تو حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا کہ پھر میں بھی کھڑا ہو گیا. تو ہم نے اصول کیا دیکھا تھا کہ بچے کیا سیکھتے ہیں, جو وہ اپنے بزرگوں کو, جو وہ اپنے ارد گرد لوگوں کو, بڑوں کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اس کو میمک کرتے ہیں, اس کو کاپی کرتے ہیں. تو ہم دیکھیں کہ ہم اور ہمارے ساتھ ہمارے ماحول میں جو بڑے ہیں وہ اپنے ماتحتوں اور اپنے زیر دستوں اور اپنی اولادوں کے لیے کیا نمونہ رقم کر رہے ہیں, ہم اپنے سبارڈینیٹس اور اپنے بچوں کے لیے کیا نمونے رقم کر رہے ہیں, تاکہ ہم دیکھیں کہ کیا ہم ان کو بہترین اور افضل چیزیں سکھا رہے ہیں اور کہیں ہم ان کے لیے برے نمونے رقم تو نہیں کر رہے, کہیں وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ کی بجائے گناہ جاریہ بننے والے تو نہیں ہونے والے. بہرحال حضرت عباس نے اصل بنیادی بات جو یہ بتائی کہ میں ان کی بائیں جانب کھڑا ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی محبت سے میرا کان پکڑا اور مجھے پھیر کے اپنے بائیں کی جانب کی بجائے مجھے اپنے دائیں جانب انہوں نے منتقل کیا. ہم نے وہاں پہ یہ بھی اصول دیکھا تھا کہ نماز کی حالت میں ضروری معاملات کے لیے ہاتھ ہلایا جا سکتا ہے, ہاتھ کو اپنی جگہ سے ہٹایا جا سکتا ہے, چھوٹا معاملہ, چھوٹا موٹا ضروری معاملہ عذر کے تحت کیا جا سکتا ہے. پھر یہاں سے یہ بھی ملتا ہے کہ دو لوگوں کی نماز بھی جماعت کی شکل میں ہو سکتی ہے, یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نوافل کو بھی جماعت کی شکل میں ادا کیا جا سکتا ہے. اور اصل بات کہ اگر دو لوگ جماعت کی شکل میں ہوں تو مقتدی کو امام کے رائٹ یعنی دائیں جانب کھڑا ہونا ہے, پیچھے یا بائیں جانب کھڑا ہونا دو لوگوں کی نماز جماعت کا طریقہ نہیں ہے. اور پھر اس سے جماعت کی فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے کہ اگر دو بھی ہوں تو بھی جماعت افضل اور پسندیدہ اور ممکن اور جائز ہے. یہاں پر ذکر تو نہیں ہوا لیکن ہمیں پتہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 رکعتیں جو ہیں وہ ادا کی تھیں اور پھر اس کے بعد آپ نے اپنی فجر کی دو سنتیں ادا کرنے کے بعد آپ نے کچھ دیر اپنی کروٹ کے پہلو کے بل آپ نے آرام فرمایا تھا. باب نمبر 40, جب امام نماز کو طول دے اور کوئی ضرورت مند نماز توڑ کر اکیلا نماز پڑھ لے تو کیا یہ جائز ہے؟ حدیث نمبر 416, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت معاذ بن جبل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھتے, اس کے بعد وہ واپس لوٹ کر اپنی قوم کی امامت کرواتے. یعنی پہلے ظاہر ہے امامت اب کسی اور نماز کی تو نہیں کرا رہے کیونکہ عشاء تو رات کی آخری نماز ہے, عشاء پڑھ کے جاتے اور پھر امامت کرواتے. گویا کون سی نماز کی کرواتے, عشاء ہی کی کرواتے نا. آپ کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھتے, اس کے بعد واپس لوٹ کر اپنی قوم کی امامت کرواتے. ایک تو بات یہ دیکھ لیجئے کہ ان کی قوم دور ہے, وہاں سے چل کے آ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں با جماعت نماز مسجد نبوی میں حاضر کرنے کا شوق, با جماعت نماز مسجد نبوی میں حاضر کرنے کا شغف, آپ کے قرب کا شوق اور شغف صحابہ اکرام کا طریقہ نظر آتا ہے. اور ویسے بھی تصدیق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صرف 3 مسجدیں روئے زمین پر ایسی ہیں جن کی طرف چل کے جانا یا سفر کر کے جانا زیادہ ثواب کی نیت سے جائز ہے. اس کے علاوہ اور کسی نماز کے لیے, کسی مسجد کے لیے چل کے جانا یعنی دور, اس دن میں نے بات کی تھی کہ اگر دو مسجدیں ہیں قریب کی اور ایک دور کی ہے
تو بغیر وجہ کے دور میں جانا پسندیدہ نہیں ہے اور نہ یہ حدیث کی تاکید ہے الا یہ کہ قریب والی مسجد کے اندر شرک ہے فتنہ ہے بدعت ہے اس کو چھوڑ کے تو دور کی طرف جایا جا سکتا ہے لیکن اجر کے لیے دور کی طرف جانا یا تو زیادہ قدموں کے اجر کی وجہ سے یا اس مسجد کو زیادہ باعث سے برکت تصور کر کے جانا یہ تصور حدیث کا تصور نہیں ہے صرف تین مسجدوں کی طرف جایا جا سکتا ہے کونسی جی خانہ کعبہ مسجد نبوی اور بیت المقدس یعنی مسجد اقصا اس کے علاوہ اور کسی مسجد میں سفر کر کے جانا اجر اور ثواب کی نیت سے جائز نہیں ہے تو گویا حضرت معاذ بن جبل جو ہیں وہ عشاء کی نماز باجماعت سفر کر کے اپنی قریب والی کو چھوڑ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جاتے تھے یہ حدیث کی نفی نہیں تھی ایک دن انہوں نے یعنی عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جب واپس آ گئے تو انہوں نے نماز میں سورہ بقرہ پڑھی اللہ اکبر حافظہ بھی دیکھیے قیام کی کیفیت بھی دیکھیے ہاں سورہ بقرہ پڑھی تو ایک شخص نماز توڑ کر چل دیا تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سے رنج پیدا ہو یعنی میں امامت کروا رہا ہوں اور یہ نماز چھوڑ کے چلا گیا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سے رنج پیدا ہوا جب یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی تو حضرت معاذ سے آپ نے تین دفعہ فرمایا فتانن اور آپ نے کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ نے کہا فاتنن فتنہ پرور فتنہ پرور فتنہ پرداز پھر آپ نے انہیں حکم دیا کہ اوساط مفصل کی دو صورتیں پڑھ لیا کرو اوساط مفصل کیا ہے جی یہ میں اس دن بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ سورہ حجرات سے لے کر آخر قرآن تک جو ساری صورتیں ہیں ان کو مفصل صورتیں کہا جاتا ہے سورہ حجرات سے لے کے اختتام قرآن تک صورتوں کو مفصل صورتیں کہا جاتا ہے یہ تین گروپس میں ڈیوائیڈڈ ہے آج میں پھر ان کی سب ڈویژن نہیں بتاؤں گی اور ساتھ مفصل اس کے بعد کسارے مفصل اور توالے مفصل اور ساتھ مفصل اور کسارے مفصل توالے مفصل وہ جو ابتدا والی جو زیادہ لمبی ہیں پھر اور ساتھ مفصل درمیانی والی جو درمیانی لمبائی کی ہیں اور کسارے مفصل آخری والا قرآن کا حصہ جو سب سے زیادہ کم طول کی ہیں تو آپ نے کیا فرمایا کہ جو اوساط مفصل ہیں یعنی مفصل صورتوں میں سے جو درمیانہ والا گروپ ہے ان میں سے دو صورتیں پڑھ لیا کرو اور کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ نے سورہ دحا اور سورہ شمس پڑھنے کی بھی تاکید کی واللہ عالم اصل میں معاملہ کیا ہے یہ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنیادی طور پر بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت معاذ پہلے امامت نماز ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں پڑھتے تھے اور پھر اس کے بعد اپنے علاقے میں جا کے پھر امامت کرواتے تھے اور نماز پڑھاتے تھے اپنی قوم کو گویا پہلی بات ایک تو بات میں نے بتا دی نا کہ سفر کر کے جانے کی اجازت موجود ہے دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ ایک نماز کو ایک دن کی ایک نماز کو دو دفعہ پڑھنا یعنی کسی ضرورت کے تحت دہرا کر پڑھنا یہاں پر جائز نظر آ رہا ہے پہلی دفعہ جو حضرت جابر نے نماز پڑھی حضرت معاذ نے نماز پڑھی ان کی فرض نماز تھی اور دوسری دفعہ جب انہوں نے امامت کروائی تو ان کی نفل نماز تھی تو گویا ایک نماز کو فرض اور نفل دونوں کی شکل میں الگ الگ ضرورت کے تحت ادا کیا جا سکتا ہے یہاں سے یہ جواز نکل رہا ہے ایک اور بات پتہ چل رہی ہے کہ اگر امام نفل نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے پیچھے مقتدی اور جماعت کرا رہا ہے تو اس کے پیچھے مقتدی اپنی جماعت کی فرض نماز ادا کر سکتے ہیں امام شافعی امام احمد کی رائے یہ ہے کہ یہ چیز جائز ہے امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ یہ چیز کیا ایک نماز کو دو دفعہ پڑھنا پہلے فرض اور پھر نفل شکل میں پڑھنا اور امام کا نفل نماز کرواتے ہوئے مقتدیوں کو فرض کی جماعت کروانا امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کے نزدیک جائز ہے کیسے اور ان کا جواز کیا ہے ان کا جواز یہی حدیث ہے وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو امامت سے نہیں روکا لیکن طویل تلاوت سے روکا اگر روکنا ہوتا تو وہ امامت سے بھی روکتے اور صرف یہی کہہ دیتے کہ میرے پیچھے نہ پڑا کرو وہاں پہ امامت کروا لیا کرو لیکن آپ نے امامت سے نہیں روکا آپ نے صرف اور صرف طویل
تلاوت سے روک کر اس کی آلٹرنیٹیو تلاوت کی جانے والی صورتوں کو سجیسٹ کر دیا. اس حوالے سے امام شافعی اور امام احمد کی رائے ہے کہ یہ چیز درست ہے اور یہ جائز ہے. حنفی رائے اس کے برخلاف ہے اور امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ یہ حکم منسوخ ہے. اور امام ابو حنیفہ اس کے لیے مختلف توجیحات بھی دیتے ہیں. اس حکم کو جس کو امام احمد اور امام شافعی جائز کہتے ہیں اس حدیث کا حوالہ دے کر, اور میں نے آپ کو وجہ بھی بتا دی کہ وہ وجہ کیا بتاتے ہیں, امام ابو حنیفہ مختلف توجیحات دے کے اس کو اس حکم کو منسوخ کہتے ہیں. حنفی رائے میں پہلی توجیح یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ حکم ابتدائی ہے, یہ واقعہ یہ حکم ابتدائی ہے, اور غزوہ احد میں حضرت معاذ کی شہادت بھی ہو چکی, تو لہٰذا یہ حکم ابتدائی اور منسوخ شدہ ہے. پھر اس کے بعد ایک اور توجیہ جو وہ دیتے ہیں کہ اس حکم کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر فرمایا کہ اسی حدیث کے حوالے سے آپ نے حضرت معاذ کو یہ تاکید بھی فرمائی. حضرت ابو حنیفہ, امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت معاذ کو یہ فرمایا کہ آپ نے منع کیا کہ میرے ساتھ نہ پڑھا کرو, اور اگر میرے ساتھ پڑھا کرو تو قوم کو نہ پڑھایا کرو. کہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ ایک اور موقع پر آپ نے منع کیا, حالانکہ اس کے حوالے میں صحیح حدیث موجود نہیں ہے. ایک اور حوالہ جو, اور ایک اور توجیہ جو امام ابو حنیفہ دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید اس لیے حضرت سعد کو, حضرت معاذ کو نماز پڑھنے سے, دوسری دفعہ نماز پڑھنے اور امامت کروانے سے اس لیے منع نہیں کیا کہ شاید ان کے علم میں ہی نہیں تھا کہ حضرت معاذ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی نماز پڑھی. امام ابو حنیفہ یہ کہتے ہیں, کیونکہ پہلے دو آئمہ کی رائے کیا تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف قرآت کو طویل کرنے سے منع کیا تھا, امامت سے منع نہیں کیا تھا. تو امام ابو حنیفہ اس کی توجیہ کیا دیتے ہیں کہ عین ممکن ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہ ہو کہ اس موقع پر حضرت معاذ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد امامت کروائی تھی. تو چونکہ پتہ ہی نہیں تھا ان کو, تو صرف یہی خبر پہنچی. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں ان کو یہ خبر پہنچی کہ طویل کلام تلاوت کروائی تھی, تو آپ نے صرف طویل تلاوت سے منع کر دیا. لیکن اس توجیہ کا انکار امام شافعی اور امام احمد مسلم کی حدیث سے یوں کرتے ہیں کہ مسلم کی حدیث کا حوالہ دے کر یہ بتایا گیا کہ وہ لوگ جنہوں نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی خبر دی تھی, انہوں نے آپ کو اس بات کی بھی اطلاع دی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے حضرت معاذ نے نماز ادا کرنے کے بعد امامت کروائی تھی. کہ مسلم میں یہ بات واضح طور پر موجود ہے کہ خبر دینے والوں نے آپ کے ساتھ جماعت کا تذکرہ بھی کیا تھا, گویا یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو علم نہیں تھا. پھر امام ابو حنیفہ کی ایک اور توجیہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر علم میں تھا کہ حضرت معاذ نے میرے ساتھ نماز پڑھانے کے بعد امامت کروائی, تو یہ شاید ایک خاص حالت کے لیے آپ نے اجازت دی تھی کہ آپ کے یہ بات علم میں تھی کہ اس قوم کو امامت کروانے کے لائق اور کوئی شخص موجود نہیں تھا. تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ اجازت خاص اس حالت کے لیے تھی کہ پہلے میرے ساتھ پڑھ کے پھر اپنی قوم کو پڑھا لو, یہ اجازت امام ابو حنیفہ کے نزدیک خالصتاً اس لیے دی گئی تھی کہ ان کے نزدیک اس قوم کو امامت کروانے کے لیے کوئی اور موجود نہیں تھا, تو محض اس عذر کے تحت آپ نے دہرانے کی اجازت دی. بہرحال امام ابو حنیفہ کی رائے میں ایک فرض نماز کو دن میں دو دفعہ دہرانا جائز نہیں ہے اور ان کے نزدیک اجازت منسوخ ہے, لیکن باقی آئمہ اکرام ان کی اس رائے کو رد کرنے کے لیے دو واضح واقعات پیش کرتے. بات سمجھ میں آ رہی, ایک مباحثہ جاری ہے نا. امام ابو حنیفہ نے توجیحات دی
دوسرے آئمہ نے ان کی نفی کی. امام ابو حنیفہ نے اپنی فائنل حتمی رائے دے دی. اس کو رد کرنے کے لیے آئمہ اکرام نے دو حدیث کے واقعات کوٹ کر دیے, صحیح واقعات. ایک واقعہ کچھ یوں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دن دو لوگ عصر کی نماز کے وقت آئے اور وہ اپنی عصر کی نماز ادا کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت عصر کی جماعت کی امامت کروا رہے تھے. دو لوگ ہیں, اپنی عصر کی نماز خود ادا کر کے آئے ہیں, آپ عصر کی نماز کی امامت کروا رہے تھے. یہ لوگ امامت اور جماعت کے باوجود یہ سائڈ, کیونکہ انہوں نے سمجھا کہ ہم نماز ادا کر کے آئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ساتھ انہوں نے نماز ادا نہیں کی. راوی کہتے ہیں کہ آپ نے سلام پھیرنے کے بعد ان سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ تم نے ہمارے ساتھ نماز ادا کیوں نہیں کی. ایک تو پہلا سنت کا طریقہ نظر آ رہا ہے کہ اگر کوئی نماز میں شامل نہ ہو, کوئی جماعت میں شامل نہ ہو, تو اس سے سوال کرنا ہے, اس سے پوچھنا ہے, نماز اور جماعت کی کمی اور کوتاہی کے بارے میں پوچھ گچھ کرنی ہے. بہرحال آپ نے جب پوچھا کہ تم نے ہمارے ساتھ نماز ادا کیوں نہیں کی, تو انہوں نے اپنی وجہ بتائی کہ ہم ادا کر کے آئے تھے. تو اس پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو مخاطب ہو کر حکم دیا کہ اگر تم گھر پر پڑھ کے آ چکے تھے, پھر بھی تمہیں چاہیے تھا کہ ہمارے ساتھ ادا کرتے, یہ نماز تمہاری نفل اور وہ تمہارا فرض ہو جاتی. گویا اگر جماعت بعد میں مل جائے تو اس کو پا کے دوبارہ ادا کر لینے کی تاکید آپ نے فرمائی کہ وہ جو تم نے گھر میں کی تھی, اکثر روایات میں آتا ہے وہ تمہاری گھر والی نفل اور یہ تمہاری فرض ہو جاتی, اور کچھ میں الفاظ دوسرے آرڈر کے. بہرحال آپ نے تاکید فرمائی کہ اگر ادائیگی کے باوجود بھی جماعت مل جائے تو جماعت سے اپنے آپ کو محروم نہ رکھو, اسے جماعت کی فضیلت بھی پتہ چلتی ہے. اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایک ہی دن میں ایک ہی نماز کو جماعت کے پا لینے کی وجہ سے دو دفعہ کرنے کا عذر موجود نہیں, بلکہ تاکید موجود ہے حدیث میں. اور یہ واقعہ منسوخ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری حصے حجۃ الوداع کے موقع پر ہی واقعہ رونما ہوا. اس کو منسوخ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ حجۃ الوداع کے موقع کا واقعہ ہے. اسی طرح آپ کی حدیث میں ایک اور جگہ تاکید موجود ہے. آپ نے فرمایا, پیشن گوئی بھی ہے اور تاکید بھی ہے, میرے بعد تمہارے کچھ حاکم ہوں گے جو وقت کو نکال کر نماز پڑھیں گے. ہمارے ہاں عصر کی نماز کب پڑھی جاتی ہے؟ افضل وقت سے تاخیر کر کے پڑھی جاتی ہے ہماری مسجدوں میں. آپ نے فرمایا کہ میرے بعد تمہارے کچھ حاکم ہوں گے, وہ نماز کا وقت نکال کر نماز کو پڑھیں گے. آپ نے ایسے وقت کے لیے کیا کہا؟ تم نماز وقت پر اپنے گھر میں ادا کر لینا, تم نماز وقت پر اپنے گھر میں ادا کر لینا, اور پھر ان کے ساتھ جماعت میں بھی پڑھ لینا, وہ تمہارے لیے نفل ہوگی. بات سمجھ میں آئی ہے کہ جب نماز افضل وقت سے تاخیر میں پڑھی جانے لگے گی, سسٹم ہی ایسا بن جائے گا, تو پھر حدیث میں تاکید کیا ہے کہ تم افضل وقت میں اول ہو, جو بھی ہو, تم افضل وقت میں خود اپنے گھر میں ادا کر لینا, اور پھر جب جماعت کھڑی ہوگی تو جماعت کے ساتھ بھی ادا کر لینا. پھر وہی بات, جماعت کی فضیلت, جماعت کا اجر, ایک دن کے اندر ایک نماز کو دو وقت دہرایا جانا ایک فرض ہو جائے گی ایک جماعت, افضل وقت کی اہمیت, سب چیزیں اس میں نظر آ رہی ہیں. تو اصول اگر میں سمپ کر دوں, ایک نماز دو دفعہ پڑھنا جماعت کو پانے کی نیت سے جائز ہے, ایک نماز کے بعد نفل نماز دوسری جائز ہے. اگر نماز امام نفل نماز پڑھ رہا ہو تو مقتدی فرض کریں, یہ جائز ہے. پھر ایک اور بات, اگر امام طویل تلاوت کرانے لگے تو مقتدی کیا اس طویل تلاوت میں سے, کیا اس طویل جماعت میں سے نکلنے کا اختیار رکھتے ہیں, اور کیا یہ جائز ہے؟ یہاں پر ایک شخص نے سورہ بقرہ کی تلاوت یا سورہ نساء کی تلاوت, جب اتنی طویل تلاوت کی گئی تو وہ شخص نکل گیا, اور اسے جا کے بلکہ الٹا اس نے شکایت بھی لگائی. آپ نے اس کو نہیں بلکہ طویل تلاوت کرنے والے کو منع فرمایا. اصول کیا ہے کہ اگر ایک مقتدی کے پاس جماعت کو ترک کرنے کا عذر ہو, یعنی بغیر عذر کے نہیں, لیکن اگر ایک مقتدی کے پاس, ہم پیچھے جماعت کے عذر ترک کرنے کے عذرات دیکھ چکے ہیں,
اگر ایک مقتدی کے پاس جماعت کو ترک کرنے کا عذر ہے تو وہ جماعت میں سے نکلنے کا شرعی عذر بھی رکھتا ہے بشرطے کے بعد میں وہ اپنی نماز پوری ادا کر لے. جماعت میں سے وہ انکمپلیٹ حالت سے نکلا ہے, اس کی کوئی بغیر شرعی عذر کے یہ نہیں ہو سکتا. میں پھر بتا رہی ہوں, اگر کسی مقتدی کے پاس جماعت کو ترک کرنے کا عذر ہے تو ایسا مقتدی اگر جماعت کو ترک کر کے یا بیچ میں سے چھوڑ کے نکلتا ہے تو یہ اس کے لیے جائز ہوگی. ارے اس کے لیے تو پوری جماعت کو بھی چھوڑنے کا عذر ہے نا. جیسے ایک بیمار ہو جاتا ہے اور اس نے روزہ رکھا ہے, یا ایک مسافر ہے اور اس نے روزہ رکھا ہے تو وہ نہیں رکھ پا رہا, تو اس کو شریعت نے کیا اجازت دی ہے؟ روزہ توڑ دے اور ایک روزے کا کفارہ ادا کر دے, اس کی قضا ادا کر دے. بالکل وہی معاملہ ہے, اس کے پاس عذر ہے جماعت کو ترک کرنے کا, وہ جماعت کے ساتھ شامل ہوا لیکن اس کو پوری نہیں ادا کرنے کے قابل رہا, تو اس کے پاس اجازت ہے کہ وہ نماز جماعت کو ترک کرے بشرطے کہ وہ اپنی نماز الگ پوری مکمل کر لے. ایسے کے لیے اجازت موجود ہے. اور ویسے اصول یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ امام کو تلاوت طویل کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے اور ارد گرد کے لوگوں کا بہرکیف خیال رکھنا اس کے لیے لازم ہے. حدیث نمبر باب نمبر 41, امام کو قیام میں تخفیف اور رکوع اور سجود میں اعتدال کرنا چاہیے. حدیث نمبر 417. حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی قسم میں صبح کی نماز صرف فلاں فلاں شخص کی وجہ سے پیچھے رہ جاتا ہوں, کیونکہ وہ نماز کو بہت ہی زیادہ لمبا کر دیتا ہے پس میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی نصیحت میں اس دن سے زیادہ غضبناک نہیں دیکھا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کچھ لوگ نفرت دلانے والے ہیں, اِنَّ مِنْكُمْ مُنَفِّرِينَ, تم تو لوگوں کو متنفر کرتے ہو, تم تو لوگوں کو نفرت دلانے والے ہو. تم میں سے جو شخص لوگوں کو نماز پڑھائے تو اسے چاہیے کہ کمی کر دے, کیونکہ مقتدیوں میں ناتوان بھی ہوں گے, بوڑھے بھی ہوں گے, حاجت مند بھی ہوں گے. یہ جو پیچھے والا واقعہ ہے اس میں تھوڑا سا میں آپ کو اضافہ کر کے اس کا انیشل حصہ بتا دوں کہ یہ شخص جو باہر چلا گیا تھا نماز سے, یہ بنیادی طور پر یہ مختصر بخاری میں وہ پورا انیشل واقعہ نہیں بتایا گیا, مفصل بخاری میں وہ واقعہ یوں آتا ہے کہ جو شخص حضرت معاذ بن جبل کی امامت سے نکل کر گیا تھا, پھر اس نے شکوہ کیا تھا. اس کے حوالے سے آتا ہے کہ یہ وہ شخص تھا جو دن بھر زراعت اور کھیتی باڑی میں مصروف رہتا تھا, اور یہ اپنے اونٹوں کے ساتھ آیا تھا, اور اس کے پاس کچھ روایات میں آتے ہیں 2 یا 3 اونٹ تھے, اور اس نے اپنے اونٹوں کو پانی پلایا, یعنی سارا دن کھیتی باڑی اور اپنی فکر معاش اور دن کے دھندوں کا کام کرنے کے بعد رات تک اپنے اونٹوں کو پانی وغیرہ پلانے کے بعد جب یہاں سے گزرا تو امامت ہو رہی تھی حضرت معاذ بن جبل کی, تو اس نے اپنے اونٹوں کو وہاں پہ بٹھایا اور عشاء کی نماز میں شامل ہو, یعنی سارے دن کا تھکا ہارا محنت مشقت کرنے کے بعد, سارا دن کام کاج کے دھندوں میں ملوث ہونے کے بعد, لیٹسٹ ابھی تک اونٹوں کو پانی پلانے کے بعد جب اسے جماعت عشاء کی ملی ہے تو اس کے لیے کھڑا ہو گیا. اب ظاہر ہے دیکھیں, جو سارے دن کا تھکا ہارا صبح کا نکلا ہوا دن کا تھکا ہارا رات کی عشاء کی نماز میں اگر اس کو سورہ بقرہ یا سورہ نساء جیسی طویل سورتوں کی تلاوت ہوگی تو اس کے لیے مشقت طلب ہو جائے گا. تو یہ اس لیے شخص تھا, ورنہ آپ یہ صحابہ اکرام میں یہ رویہ نہ دیکھیے کہ کچھ چھوٹی موٹی نماز یا کچھ چھوٹی موٹی مشقت کی وجہ سے اس نے چھوڑا تھا, تو یہ واقعہ اس شخص کا ہے. بہرحال ایک دوسرے شخص نے حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ اس نے شکوا یہ کیا کہ میں ایک فلاں فلاں کسی امام کا تذکرہ کر کے, کہ وہ شخص جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ فجر کی نماز پہ بہت طویل تلاوت کرتے ہیں, اور بس میں انہی کی وجہ سے نا میں جماعت میں رہ جاتا ہوں اور میں شامل نہیں ہوتا ہوں. یعنی صبح کی تلاوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا کہ بہت ہلکی تلاوت کرتے تھے, طویل قیام اپ نہیں کرتے تھے. تو آپ نے جب یہ دیکھا کہ ایک شخص محض, اور آپ کو یہ بھی پتا ہے نا کہ فجر اور عشاء کی نماز کی جماعت کی فضیلت کتنی زیادہ ہے, پیچھے ہم کتنی حدیثیں پڑھ چکے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص محض اپنے فجر کی نماز کی جماعت سے محض اس لیے محروم رکھا جا رہا ہے اور محروم رہ جاتا ہے کہ امام طویل تلاوت کرتے اور اس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو اتنی مشقت میں نہیں ڈال سکتا. تو امام کو طریقہ سکھایا گیا, اس شخص کو نہیں کہا گیا کہ تم آؤ. تو کوئی آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے دین کے اندر کتنی سہولت ہے, کتنی آسانی ہے, اور مقتدیوں پر امام کی جو رعایت ہے اس کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے.
کہ جو مقتدی ہیں اقتداء کرنے والے ہیں ان کے حوالے سے امام کو تربیت کی جا رہی ہے کہ ان کی رعایت کی جائے اور طویل اس تلاوت کو پسند نہیں کیا جا رہا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے حوالے سے ہمیں یہ رائے پتہ چلتی ہے کہ خواہ امام کو یہ پتہ ہو یا نہ پتہ ہو کہ مقتدیوں میں کوئی ضعیف، کوئی بوڑھے، کوئی کمزور، کوئی بیمار ہیں یا نہیں ہیں، ان اینی کیس ایک امام کو اتنی طویل تلاوت سے بہر کیف۔ آپ دیکھیں کہ فطری ضرورتوں کو، مجبوریوں کو پیش نظر رکھ کے اور تکلیفوں اور مشکلات میں لوگوں کو بلا وجہ تشدد میں اور مشقت میں ڈالنے کا طریقہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے، تو لہٰذا امام کو یہ طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ تلاوت ہلکی کی جائے۔ مطلب آپ دیکھیں کہ دین میں پھر تشدد کتنا ناپسندیدہ ہے، یہ تو بے جا کر تشدد بھی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ با جماعت نماز کے اندر تلاوت کا طویل کرنا تو ایک خوبصورت عمل ہے اور اللہ کا کلام ہی پڑھا جا رہا ہے، لیکن آپ نے اس کی بھی سختی اور تشدد کو پسند نہیں کیا۔ کہاں یہ کہ دین کے وہ دوسرے احکامات جن میں قرآن اور حدیث پڑھانے والے بے جا کر تشدد کرتے اور بغیر وجہ کی خود ساختہ پابندی اور خود ساختہ جو ہے وہ طریقے نظر آتے ہیں۔ آپ کو واقعہ پتہ نہیں کہ ایک شخص جو تھا وہ اعتلام کی حالت میں تھا اور اس کو اس کے سر پہ بہت گہرا سا زخم تھا، اور جب اس کو غسل کی حاجت ہوئی اور نماز کا وقت تھا تو اس نے صحابہ اکرام سے آ کے جو رائے پوچھی کہ کیا میں کچھ اور کر سکتا ہوں یا کیا تیمم وغیرہ کا طریقہ اس غسل کے بغیر میں اپنا سکتا ہوں، تو وہ لوگ جن کو یہ مسائل نہیں پتا تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، تمہارے لیے تو غسل ضروری ہے، اس کے بغیر مسئلہ ہی نہیں ہے۔ تو اس شخص نے جب غسل کیا تو اس کے سر کا زخم اتنا بڑھ گیا کہ پھر ہلاکت تک، موجب ہلاکت بن گیا۔ اور آپ کو جب پتہ چلا تو آپ نے کہا کہ جب تمہیں کسی مسئلے کا پتہ نہیں ہوتا ہے تو لوگوں کو مشقت میں نہ ڈالا کرو۔ تو یاد رکھیے آج ہمارے دین میں بھی بے جا کی مشقتیں ڈالی جا رہی ہیں، اور وہ چیز جو دین میں تشدد نہیں ہے، جن میں سختی نہیں ہے، اس میں سختی کرنا انتہائی ناپسندیدہ ہے۔ یہ وہی ہے وَمَنْ أَسْلَمَ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ، اللہ نے جس چیز کو جھوٹ نہیں بنایا، گناہ نہیں بنایا، جس چیز کو اللہ نے ناجائز نہیں کیا، اس کا تشدد کر کے لوگوں کے گلے کا توق بنا دینا، یہ شریعت کا پسندیدہ طریقہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سکھا دیا کہ کیا کرو، کہ تلاوت کو، قیام کو اور تلاوت کو چھوٹا کر دو اور نماز کے باقی ارکان کو مکمل طریقے سے ادا کر لو۔ چلیں جی، اب حدیث نمبر 418، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کردہ حدیث پہلے گزر چکی ہے، اس میں ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تو نے سبح اسم ربک الاعلی والشمس والضحاها واللیل اذا یغشی، یہ نماز میں کیوں نہیں پڑھی؟ یعنی اتنی طویل تلاوت کی بجائے تو نے یہ آلٹرنیٹیو، اور آپ کا طریقہ یہ کہ جب آپ ایک چیز پر ڈونٹ کہتے تھے تو آپ ڈو کا طریقہ ہمیشہ دکھاتے نظر آ رہے ہیں۔ باب نمبر 42، اختصار کے باوجود نماز کو مکمل کرے، حدیث نمبر 419۔ یعنی یہ نہیں کہ اب جب چھوٹا کرنے پہ آئے ہیں تو باقی نماز کے ارکان کو بھی چھوٹا کر دیں۔ حدیث نمبر 419، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختصر نماز پڑھتے اور اس کو کامل ادا کرتے تھے۔ یعنی یہ نہیں ہوتا تھا کہ جب قیام اور تلاوت کو جو ہے وہ چھوٹا کیا جا رہا ہے اور مختصر کیا جا رہا ہے تو باقی نماز میں بھی جلدی ہے، باقی جو نماز کے ارکان ہیں ان کو ٹھہراؤ کے ساتھ، جماؤ کے ساتھ، کیونکہ حدیث میں کیا آتا ہے بدترین چور کون سا ہے، ہے نا؟ تو لہٰذا یہ نماز کی چوری سے بہر کیف منع کیا گیا ہے۔ جو چیزیں ہلکی کی جانی ضروری تھی ان کا ہلکا کرنا سکھا دیا گیا ہے، جلسہ، سجدہ، رکوع، قومہ، باقی جو نماز کے حصے ہیں ان کو پورے ٹھہراؤ، جماؤ اور ان کے پورے وقفے کے ساتھ ادا کیا جا رہا ہے۔ تو گویا نماز اور یہ ساری چیزیں ہمیں کیا سکھاتی ہیں کہ دین اعتدال کا دین ہے، بہت زیادہ طویل کرنا بھی پسندیدہ نہیں ہے لیکن چھوٹی چیزوں کو مختصر بہت زیادہ کر دینا بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ اور نماز با جماعت بھی بنیادی طور پہ اعتدال اور اس بیلنس کی تربیت کرتی ہے۔ باب نمبر 42، جو شخص بچے کے رونے کی وجہ سے نماز کو مختصر کر دے، حدیث نمبر 420، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نماز لمبی پڑھنے کے ارادے سے کھڑا ہوتا ہوں لیکن کسی بچے کے رونے کی آواز سن کر میں اپنی نماز کو مختصر کر دیتا ہوں کیونکہ اس کی ماں کو تکلیف میں ڈالنا برا سمجھتا ہوں۔ کتنی خوبصورت سی حدیث ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو صفت
رحمت للعالمین اس کا ایک اظہار ہو رہا ہے نا اور سب سے بڑی بات یہ کہ امام جو ہے اس کو اپنی مقتدیوں کی جو تکلیف ہے جو عذر ہے جو مجبوریاں ہیں جو حاجتیں ہیں ان کو مد نظر رکھنے کی تاکید کی جا رہی ہے حدیث میں اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ دین کیا ہے بہت سہل ہے اور دین میں جائز عذرات کو مد نظر رکھنا پسندیدہ ہے اور کیا پتہ چل رہا ہے اس حدیث میں ماں کی بچے سے محبت کا بھی اعتراف ہو رہا ہے اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ماں بچے کے رونے اور ماں بچے کی تکلیف پر تڑپتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا اعتراف ہے نا ماں کی محبت کا اور ماں کی یہ کیفیت کہ اگر بچہ روئے تو ماں کو تکلیف ہے ماں کی اس محبت کا بھی اور ماں کی اس کیفیت کا بھی اعتراف ہے اور پھر یہ پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں کا کتنا ادب اور کتنا احترام اور کتنا لحاظ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ماں کی تکلیف کتنی زیادہ مد نظر رکھی جا رہی ہے کہ ماں کا رونا بچے کا رونا ماں کو تکلیف دے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی تلاوت اور قیام کو مختصر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ماں کی تکلیف اس بچے کے سبب کتنی اہم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں ارے یہ تو ماں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وہ جو چڑیا ماں تھی اس کا بھی غم محسوس کرتے تھے واقعہ پتہ نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں تشریف فرمائے اور آپ راوی کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ایک چڑیا جو وہ بیتابی سے چکر لگا رہی ہے اور وہ شور مچا رہی ہے تو آپ نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے اس کو کیا تکلیف مطلب اپنے ماحول کی فکر دیکھیں اور چرند پرند حیوانات نباتات کی خبرگیری کا طریقہ دیکھیں کہ آپ نے پوچھا کہ چڑیا کا کیا سبب ہے ذرا پتا تو کرو کیا مسئلہ کہ پیاسی ہے بھوکی ہے کیا پرابلم ہے تو وہ محفل میں سے ایک شخص اٹھا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں نے اس چڑیا کی بچے گھونسلے میں سے اس کے بچوں کو نکال لی اور راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا اور تم نے کہا جاؤ جلدی جا کے اس کے بچے کو واپس اس کے گھونسلے میں دیکھ رکھو تم دیکھتے نہیں ہو کہ اس کی ماں کتنی بیتاب ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کی جو مائیں صرف ان کی بیتابی نہیں آپ تو چڑیا کے بچے کی وجہ سے چڑیا کی بیتابی کی بھی فکر کرنے والے کتنا بڑا لمحہ فکر ہے آج ہمارے معاشرے کے لیے اور کتنا بڑا پیغام ہے ہمارے معاشرے کے لیے آج لٹرلی بچے ماؤں کے ہاتھوں سے کھینچ کر اغوا کرنے لیے جاتے آج نوجوان بچوں کو چور ڈاکو پتہ نہیں کس کس طرح ماؤں کے سامنے وہ قتل کر کے نہیں چلے جاتے اور پھر آج ہمارے معاشرے میں کتنی ماؤں کے جگر گاشوں کو وہ انویسٹیگیشن کے لیے اور وہ ایجنسیوں نے غائب کر لیے اور وہ ان ماؤں کو پوچھیں کہ ان کی راتیں کیسے گزرتی ہیں اور ماؤں کو پوچھیں کہ ان کے دن کیسے گزرتے ہیں ایک ماں ان کا جوان بچہ جو ہے وہ رات کو گھنٹی ہوئی ہے وہ دروازہ کھولنے گیا اور وہ ایجنسیوں کے پتہ نہیں کتنے لوگ تھے اور وہ بچہ 6 مہینے سے غائب ہے ابھی کچھ دن پہلے میں ان سے بات کر رہی تھی تو ایسے تھا کہ ان کے آنسو تھم بھی نہیں رہتے اور کہتی ہیں کہ وہ ظالم کبھی کبھی نا 15 دن کے بعد فون کر کے ہمیں اس کی آواز سنا دیتے ہیں اور کہتی ہیں کہ میں صبح اٹھتی ہوں تو مجھے ہر صبح یہ لگتا ہے کہ کاش آج میری زندگی کا اگلی صبح نہ ہوئی ہوتی کہ آج پھر مجھے اسی اذیت میں سے کہتی ہیں کہ تڑپتی بھی انسان ہوں نا سو تو جاتی ہوں کبھی تھوڑا سا لیکن جو ہی میری آنکھ کھلتی ہے تو کہتی ہیں پھر میں کہتی ہوں کہ اچھا پھر ویسا دن میں نے آج گزارنا ہے مجھے لگتا ہے کہ پھر وہ اذیت بھرا دن کہ کاش آج میری صبح نہ ہوئی ہوتی تو آج ہمارے معاشرے کا یہی حال ہے اغوا قتل راہزنیاں یہ سب کچھ آج ماؤں کے بچوں کے ساتھ ہی کیا جا رہا ہے نا اور میرا خیال ہے ہم سب اگر بیٹھ کے سوچیں تو کیا فلسطین کی ماؤں کے بیٹوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے کیا ہمیں اس پر کوئی دکھ اور غم ہے کیا ہم اس پر آنسو بہا رہے ہیں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک ماں کے روتے ہوئے بچے اس نے کتنا کو رو لینا ہے ماں کی گود میں ہی تو ہوگا آپ اس کے پیش نظر اس کے مد نظر اپنی نماز کے قیام کو مختصر کر لیتے تھے وہ قیام جو آپ اپنی نفل نماز میں کرتے ہیں تو آپ کے پاؤں پر ورم آ جاتا ہے یہ آپ کی ماں سے محبت ہے اور یہ خدمت خلق اور انسان کے جذبات کی قدر ہے اور آج ہمارے معاشرے یہ چیزیں اٹھتی چلی جا رہی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اور آپ دیکھیں کہ کیسے بے حسی سے باپ ماں سے بچے طلاقوں اور ڈیوورسوں کے بعد چھینتے ہوئے نظر آتے ہیں سسرال والے ماں سے بچے چھینتے ہوئے نظر آتے ہیں یہ سب ظلم اور زیادتیاں ہمارے معاشرے میں صرف اس لیے کہ ہم سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں کو نہ سیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں نہ پڑھتے ہیں نہ فخر سے ان کو اپناتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ نمونے سیکھنے لوگوں کو اور معاشرے کو سکھانے اور ان کو اپنی عملی زندگی کا خزانہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے ربنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
سبحان ربك رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.